पयंबर की शहादत
बादशाह की भाई से बाजार में आ
دروازے پہ جو بیٹھا نا وہ سیدھا جاؤ, دروازے پر نہیں بیٹھو. بڑے محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کیا کام عجب کر گیا پیغام حسن کا, کیا کام عجب کر گیا پیغام حسن کا, لیتے ہیں وضو خوف سے سب نام. دنیا میں فقط اسی کو مل پائے گی جنت, دنیا میں فقط اسی کو مل پائے گی جنت, ہونٹوں پہ رہا جس کے صدا نام. ہاتھوں میں قلم تھام کے تحریر لکھی ہے, ہاتھوں میں قلم تھام کے تحریر لکھی ہے, دشمن کو فنا کر گیا پیغام. ہر ایک ہلاکت سے اگر بچنا ہے تم کو تو تھام فقط دامن اسلام حسن کا. تاریخیاں رخصت ہوئیں پھر رایت سویرا, تاریخیاں رخصت ہوئیں پھر رایت سویرا, میں نے جو لیا نام سرے جام. محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, محمد والے محمد صلی اللہ جاؤ رسول خاتون جنت کے گھر کو سر آیا.
صاحب اولاد ہوا رسول صاحب اولاد ہوا خدا اپنی خدا اپنی مصفری کے طلب ذات ہوا ایک حسن بولا کہ میرا وقار آیا جنت بولی میرا سردار آیا محمد بولی میرا تاجدار جواب
صبح اس نے نماز پڑھائی اور کہا کہ جتنے لوگ میرے پیچھے آئے ہیں ان سب کو مال و دولت تقسیم کرو. سونا چاندی ہیرے جواہرات دینا شروع کر دیا. صبح سے لے کے عصر تک مال و دولت سب تقسیم کرتا رہا. جتنے لوگ آتے رہے اس کے پیچھے ان کو خریدتا گیا, مال و دولت دیتا رہا. اب سمجھ میں آیا یہ خریدنا کس کی پرانی آ گیا. اس نے لوگوں کو جمع کیا تاکہ بھائی اس کو اتنے سونا دے دو, اس کو اتنی چاندی دے دو, اس کو اتنی جواہرات دے دو. صبح سے لے کے عصر تک تقسیم کرتا چلا گیا, تقسیم کرتا چلا گیا. جیسے تقسیم کرتا گیا بھائی ثقافت اگر دکھانی ہو تو اپنے مال پہ دکھاؤ, بیت المال پہ سب. اب اس نے کیا کیا کرتا رہا, اتنے انتظار کرتا رہا کہ اب حسن مصطفیٰ آئیں گے. اب آئیں گے امام آئے حسن کے پاس. جیسے اس وقت آئے تو اس نے مولا کو دیکھ کر کہا, مولا آپ کیا سمجھ رہے تھے آپ اتنی دیر سے آئیں گے تو کیا میرے سارے خزانے خالی ہو جائیں گے. کہا ابھی بھی خزانے اتنا زیادہ رکھا ہے. کیا کہنے لگا, کہا کہ صبح سے لے کے عصر تک جتنا مال و دولت تقسیم کیا ہے اس سے ڈبل کر کے امام حسن کے سامنے پیش کر دو. جیسے ہی امام ادھر آئے مسجد میں داخل ہوئے وہ لوگ جو حاکم فقیر شام کے پیچھے کھڑے تھے, جو فقیر شام سے مال و دولت لے رہے تھے اس کے ساتھ لگے ہوئے تھے. جیسے امام حسن مسجد میں تشریف لائے سب استقبال کے لیے اٹھ کر کھڑے ہو گئے. ایک مرتبہ غصے کے عالم نے کہنے لگا, پیسے میں تمہیں دے رہا ہوں, احترام تو اس کا کر رہا. اب سمجھ میں آیا جسے خدا عزت دے اسے کوئی توہین نہیں کر سکتا. امام آئے جیسے سب اٹھ گئے اب یہ چلا امام کی طرف. امام نے جیسے اس کو اپنے پہلی باتیں دیکھا فوراً تکبیر کہہ کے نماز شروع کر دی کہ اس سے بات نہ کرنی پڑے. ادھر مولا نے نماز مکمل کی. جیسے نماز مکمل ہوئی تو اس نے مولا کو دیکھ کر کہا, صبح سے لے کے عصر تک جتنا سونا تم نے تقسیم کیا ہے وہ سارا کا سارا سونا امام حسن کے سامنے لگا دو. ایک مرتبہ سونے کا ڈھیر لگنے لگا. جیسے سونے کا ڈھیر لگنے لگا اتنا ڈھیر لگ گیا سونے کا. اس نے امام کی طرف دیکھ کر کہا, مولا میں ہندا کا بیٹا ہوں. آل محمد کو ہندا سے بڑی نفرت تھی. جیسے اس نے کہا نا میں ہندا کا بیٹا ہوں, اسی مسجد میں ایک شخص آ گیا مولا کا چاہنے والا. کہنے لگا, مولا میں نے منت مانی تھی کہ میرا بھلا کام پورا ہو جائے تو میں آپ کے لیے نالین سی کر لاؤں گا. میرا بھلا کام ہو گیا تو میں نالین سی کر لے آیا منت پوری کرنے, تاکہ آپ کے لیے نالین لے کے آیا ہوں. مولا نے کہا نالین رکھ دو میں پہن لیتا ہوں. وہ کہنے لگا, مولا منت تو تھی کہ نالین سیوں گا مگر حضرت یہ تھی اپنے ہاتھوں سے پہناؤں گا. مولا نے کہا ٹھیک ہے اپنے ہاتھوں سے پہنا دو. مولا ایک مرتبہ میں مولا نے پیر آگے کیا, اس نے مولا کے پیروں کا بوسا لینا شروع کیا. بوسا لینے کے بعد نالین جیسے ہی پہنائی دونوں نالین مولا کے پیروں میں آنی تھی. وہ سارا سونا دیکھ کر مولا نے کہا یہ سب تیرا ہے, یہ سب سارا سونا تیرا ہے, یہ سب تو نے دا. ایک مرتبہ سب لوگ کہنے لگے, مولا اتنا دے دیا ایک نالین سینے والے کو, آپ نے اتنا زیادہ دے دیا, اس میں تو اس کی نسلیں کھاتی رہیں گی ختم نہیں ہوگا. مولا نے کہا خاموش ہو جا, میں فاطمہ زہرا کا بیٹا ہوں. جیسے کاغذ و قلم بھیجا مولا سے کیا کہا, مولا آپ شرطیں لکھ دیجیے. شرطیں وہ لکھتا ہے جو فتح پا لیتا ہے, لکھتا ہے جو فتح پا لیتا ہے. تو پتہ چلا مولا حضرت نے فتح پا لی اور اس نے کاغذ و قلم مولا کے پاس بھیج دیا. تو مولا نے کہا ہوگا رسول کے روزے کی طرف رک کر کے, نانا کل جنہوں نے کاغذ و قلم قرآن و سنت پہ عمل کرے گا, تاکہ قرآن و سنت پہ عمل کرے گا
اس نے کہا ٹھیک ہے مولا یہ شرط میں قبول کرتا ہوں, یعنی اس نے یہ شرط قبول کی تو اب تک وہ قرآن و سنت پہ عمل نہیں کرتا تھا. اگر قرآن و سنت پہ عمل کر رہا ہوتا تو وہ کہہ دیتا ہے حسن میں تو قرآن و سنت پہ عمل کرتا ہوں, تو آپ یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس کا اس شرط کو ماننا بتا رہا ہے قرآن و سنت پہ عمل نہیں کرنے والا تھا. جب صلح مرتبہ ہو گئی امام ایک باپ میں موجود تھے, باپ میں امام ٹہل رہے تھے, یہ بھی ادھر آ گیا. جیسے باپ میں آیا تو مولا کو دیکھ کر کہنے لگا مولا میں نے سنا ہے آپ ہی وہی دعویٰ کرتے ہیں جو آپ کے بابا دعویٰ کیا کرتے تھے. تو مولا نے فرمایا سنو ہمارے چہرے بدلتے ہیں دعوے نہیں بدلتے. کیا چہرے بدلتے ہیں دعوے نہیں بدلتے؟ ایک مرتبہ کہنے لگا اچھا مولا یہ بتائیے جو کھجور ہے کھجور کا درخت لگا ہوا تھا. کہنے لگا مولا یہ بتائیے اس کھجور کے درخت میں کتنی کھجورے ہیں؟ جیسے کہا نا کتنی کھجورے ہیں, مولا نے فرمایا 4000 کھجورے ہیں. کہا 4000 کھجورے؟ تو کہنے لگا مولا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ میں گروں گا نہیں, میں تو اس کو گنواؤں گا کتنی کھجورے ہیں. اپنے غلاموں سے کہا کہ پیڑ پہ چڑھ جاؤ کھجورے اتار اتار کے گرو, توڑ توڑ کے گرو کتنی کھجورے ہیں. غلام درخت پہ چڑھ گئے کھجورے توڑتے رہے توڑتے رہے, آپ نے کھجور توڑی, اس نے پوچھا کتنی ہوئی؟ کہنے لگے 4000. کیا کتنی ہوئی؟ کہنے لگے 4000. غصے سے منہ بلا لیا, اپنی سواری پہ بیٹھا, واپس جانے لگا اور جاتے جاتے کہنے لگا آپ کے بابا کی غیب سے بتا دیا کرتے تھے, آپ نے بھی غیب سے بتا دیا ہوگا. تو مولا نے فرمایا جواب تو سنتا جا, ہم نے غیب سے نہیں بتایا, ہم نے کہا اور یہ ہو گئی. بیان کیے مسائل
ही बयान करने के बाद मौला राकेश हो गए। आलम ख्वाब में खुद मौला हसन की ज्यारत हुई। मौला हसन ने फरमाया तू मेरे सबसे शदीद मसाइब नहीं पढ़ता, मेरे साथ मसाइब को नहीं पढ़ता। कह लगा मौला मैंने आपके इतने मसाइब पढ़े हैं। कह लगा मौला मैंने मसाइब पढ़े हैं कि आपको वो जहर दिया गया कि जो जहर जमीन पे गिर जाए तो बड़ा बन जाता है, लगता है। मौला ने कहा ये मेरे सबसे सख्त मसाइब नहीं है। कह लगा मौला मैंने बयान किया कि आपको आपके नाना के पहलू में दफन होने नहीं दिया, आपके जनाजे पे तीर बरसाए गए, कहा ये मेरे सबसे सख्त मसाइब नहीं। कह लगा मौला मैंने तो ये भी बयान किया जहर की शिद्दत से आपके जिगर के टुकड़े कट कट के मुंह से बाहर गिरने लगे, कहा ये भी मेरे सख्त मसाइब नहीं है। हाथ जोड़ लिए का मौला السلام علیکم یا رب العالمین السلام علیکم یا مقبول الدعاء السلام علیکم یا مقبول الدعاء السلطان العرب والجمیع والحسن یا علی و برکاتہ
سلام علیکم مولانا صاحب نصر الزمان علمان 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 من فتنت الزمان السلام علیکم یا شریک القرآن السلام علیکم یا امام السیب الجان سیدی جل اللہ تعالیٰ فرجک صلی اللہ مخرجک و رحمت اللہ وبرکاتہ.